بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعہ کے دن اور شب جمعہ میں مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھا کرو. جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود شریف پڑھتا ہے، اللہ سبحانہ تعالی اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں. درود شریف. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.